अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। दिस इज़ मोहम्मद इकबाल खान एडवोकेट। आज का जो हमारा लीगल टॉपिक है कि तलाक के हवाले से 10 वो गलतियां जो अक्सर औकात हम कर लेते हैं और उससे बचने का क्या तरीक़ाकार है। अगर कोई स्पाउसेस इज़ गोइंग फॉर डिवोर्स तो आम तौर पर वो 10 गलतियों से आपको इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि ये गलतियां बाद में आपको सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस आपको पेश आ सकते हैं। इसलिए उन 10 गलतियों की निशानदही आज हम कर रहे हैं और साथ साथ इसके उससे बचने का तरीका भी हम आपको बता रहे हैं। देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो ये है कि जो हम करते हैं कि जज्बात में बहकर फैसला करना। हमें जज्बात में बहकर तलाक का फैसला नहीं करना चाहिए और इसके बचने का तरीक़ेकार ये है कि कम अज़ कम अगर हम ये चाह रहे हैं कि हम डिवोर्स की तरफ जाना चाहते तो कम अज़ कम 3 दिन का टाइम हम ज़रूर लें और ये सुलह का एक यूँ समझे एक ब्रेक होगा, सुलह का वक्फा लेना चाहिए। ये इसके अलावा दूसरा ये है कि हम किसी काबिल एतमाद अपने रिश्तेदार या दोस्त से राब्ता करना चाहिए कि हम ये काम करने जा रहे हैं, या फिर किसी हम आलम से भी, किसी मजहबी स्कॉलर से भी राब्ता कर सकते हैं और इसके साथ हम लायर से भी राब्ता कर सकते हैं, वकील से। और इसके अलावा हमें जो है एक तरीका ये भी है कि इस्तिखारा करना चाहिए। इस्तिखारा बहुत से लोग करते हैं और बहुत से इस पर बिलीव भी करते हैं। अगर आप इस्तिखारा पर बिलीव करते हैं तो डिवोर्स में जाने से पहले आप इस्तिखारा भी ज़रूर कर लें, इफ़ यू हैव बिलीव कि हमें ये करना चाहिए या ये नहीं करना चाहिए, हमारे फ़ायदे में है या फ़ायदे में नहीं है। दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि सालसी की कोशिश ना करना। ये हम सबसे एक बड़ी गलती करते हैं। कुरान मजीद चैप्टर 435 वर्स में ये कहा गया है कि आप जो है सालसी करें फिर आप जाएं डिवोर्स की तरफ। तो अब इससे बचने का क्या तरीकाकार है कि अगर हम सालसी नहीं करते तो किस तरीके से इससे बचा जा सकता है। देखिए, पहली बात तो यह है कि दोनों खानदान पर हम बेहतर यह है कि डिवोर्स जाने से पहले एक कमेटी बनाएं, इससे भी रब्ता करें, दूसरी पार्टी से भी रब्ता करें। इसके अलावा आप मैरिज काउंसलर से भी रब्ता कर सकते हैं जो आपको काउंसलिंग करे। और इसके अलावा कम से कम 3 मीटिंग आप सालसी की कर सकते हैं ताकि बाद में आपको पछताना ना पड़े और कॉन्सिक्वेंसेस फेस ना करना पड़े कि मैं सालसी की तरफ, मीडिएशन की तरफ नहीं गए थे। आप फैमिली को और उसकी फैमिली को मिला के भी सालसी कर सकते हैं और कम से कम 3 मीटिंगें करें। अगर सालसी नाकाम होते हैं तो फिर आप जा सकते हैं डिवोर्स की तरफ। इसके अलावा तीसरा जो पॉइंट है वो तलाक की धमकियां देना बात बात पर। समझ में ऐसा होता है कि बात बात पर कोई भी स्पाउस जो है तलाक की धमकियां देता है, बात बात पर धमकी देता है। देखिए, इस तरीके से बात बात पर तलाक की धमकियां देने से रिश्ता जो होता है बहुत वीक और कमजोर पड़ जाता है। कभी भी आप अपने स्पाउस को तलाक की जो है धमकियां कभी भी आप ना दें। अब ऐसे बचने का तरीकाकार यह है कि तलाक का लफ्ज बतौर हर बार कभी भी हमें इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा कोई भी अगर हमारे अंदर इख्तलाफात हैं उसको एहतराम के साथ इख्तलाफात को बयान करना चाहिए, और बजाय इसके कि ये कहें कि मैं आपको तलाक दे दूंगा, बल्कि आप ये कहें कि अगर आपने ये काम नहीं किया तो मैं आपसे नाराज हो जाऊंगा। बजाय ये कहें कि मैं आपको तलाक दे दूंगा, बल्कि ये कहें कि मैं आपसे नाराज हो जाऊंगा। ये तरीके करना सीखिए। चौथा जो तरीक़ेकार है, जो चौथी जो हम मिस्टेक करते हैं वो है शरई तरीक़ेकार को हम इग्नोर कर देते हैं। सही तरीका भी यही है कि हम के शरई तरीके से हम अगर डिवोर्स करते हैं तो शरई तरीके से हमें डिवोर्स करनी चाहिए। और सही तरीका तलाक रजई तलाक है कि बाद में हम रजू भी अगर करना चाहें तो कर सके। बचने का तरीक़ेकार क्या है? इस पॉइंट से बचने का तरीक़ेकार ये कि हम किसी जो है रिलीजियस स्कॉलर से या लायर से रब्ता करके मराहल पूछें कि तलाक के कौन कौन से मराहल है, और इसके अलावा इद्दत के जो नान नफ़क़ा का और हक महर के हकूक़ है उसके बारे में हमें प्रॉपर तौर पर जानना वो भी ज़रूरी है। और इसके अलावा तीसरा जो पॉइंट है वो किसी हम
اگر آؤٹ آف پاکستان ہے تو صاف ذرا آپ کسی اسلامک سینٹر سے رابطہ کریں یا کسی مذہبی اسکالر سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ پانچواں جو پوائنٹ ہے جو غلطی ہم کرتے ہیں، پانچویں یہ ہے کہ بچوں کو ہم شامل کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیں بچوں کو اس معاملے میں کبھی بھی آپ شامل نہیں کریں، نیور، کہ بچوں کو کبھی بھی اس میٹر میں نہیں گھسیٹیں، بچوں کے سامنے کبھی بھی لڑائی بھی نہیں کریں، اور بچوں کو کبھی بھی اپنے دوسرے جو آپ کا سپاؤس ہے اس کے خلاف نہیں کریں۔ اگر آپ بیوی ہیں تو کبھی ہسبینڈ کے خلاف یعنی بچوں کے باپ کے خلاف بچوں کو نہ کریں، اگر آپ باپ ہیں تو یاد رکھیں ماں کے خلاف بچوں کو کبھی بھی نہیں کریں، کبھی بھی ہتھیار استعمال نہ کریں۔ بچنے کا طریقہ کار یہ ہے، یاد رکھیں بچوں کے سامنے ہمیشہ ہمیں احترام سے آپ بات کریں، اور بچوں کو کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ آپ کا باپ برا ہے یا آپ کی ماں بری ہے، یہ یاد رکھیں۔ اس کے علاوہ بچوں کو کبھی بھی اپنی لڑائی میں فریق بنانے کی کبھی بھی آپ کوشش نہیں کریں، اور اس کے علاوہ آپ ہمیشہ بچوں کے مفاد کو ترجیح دیں، یہ آپ کے لیے ضروری ہے۔ اور چھٹا جو پوائنٹ ہے جو ہم غلطی کرتے ہیں وہ یاد رکھیں مالی جو فنانشیل حقوق ہیں اس کو ہم سراسر انداز کر دینے، کبھی بھی فنانشیل حقوق کو نظر انداز ہمیں نہیں کرنا چاہیے، اور خاص کر عورتوں کے جو حق مہر ہے، نہ نفقہ ہے، اس کی رائٹس، حق مہر نہ دینا، اس کے خرچے نہ دینا، ان چیزوں کو ہمیں جو ہے ایوائڈ کرنا چاہیے۔ بچنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہمیشہ آپ جو آپ کی شرعی ذمہ داریاں ہیں اس کی ایک فرض بنائیں کہ یہ طلاق کے بعد میری شرعی ذمہ داری ہے، خاص کر ہسبینڈ کو چاہیے کہ یہ میں نے پوری کرنی ہے، اور خاص کر اس میں جو آپ ایگریمنٹ کرتے ہیں یا ڈیورس کا ڈیڈ بناتے ہیں اس میں ان حقوق کو واضح طور پر لکھیں اور ایمانداری سے اس پر عمل بھی کریں۔ ساتواں جو پوائنٹ ہے رسمی اور عدالتی جو ڈیورس کی کاروائی کا ہے اس کو ہم نگلیکٹ کر دیتے ہیں، ہم شرعی طریقہ دیکھ لیتے ہیں اور لیگلی طریقہ کو بھول جاتے ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑی مسٹیک ہے، اس چیز سے بھی ہمیں اجتناب کرنا چاہیے۔ بچنے کا طریقہ یہ ہمیں سب سے پہلے مسلم فیملی لا آرڈیننس قانون کو سمجھنا ضروری ہے، اور اس کے علاوہ طلاق کو ہمیشہ یاد رکھیں آپ رجسٹر کرائیں، اور اس کی جو لیگل پہلو ہیں کبھی بھی اس کو نظر انداز نہیں کریں، اور پھر اس کے بعد بچوں کی گارڈینشپ میٹر ہے اس کو بھی قانونی لازمی شکل دیں۔ آٹھواں جو پوائنٹ ہے طلاق کے بعد کے تعلقات خراب کرنا، ہم ایسا کرتے ہیں طلاق تو کر دیتے ہیں مگر اس کے بعد کے جو تعلقات ہیں اس کو بھی ہم اگنور کر دیتے ہیں۔ یاد رکھیں طلاق کے بعد دشمنی کو برقرار رکھنا جب بچے ہوں یہ بہتر نہیں ہوتا، اس سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے، بچنا چاہیے۔ اب اس کے طریقہ کار کیا ہے، بچنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہمیشہ بچوں کی بہتری کے لیے طلاق کے بعد بھی اپنے تعلقات، بھلے ہسبینڈ اینڈ وائف کا رشتہ ختم ہو گیا ہے مگر ان تعلقات کو ہمیشہ قائم رکھنا چاہیے، اور جو کوئی تقریب ہوتی ہے یا کوئی اہم موقع ہوتا ہے اس میں ہمیں رواداری سے کام لینا پڑے گا، اور دوسرے فریق سے بچوں کو ملنے سے کبھی بھی نہیں روکیں۔ اس کے علاوہ نامہ جو پوائنٹ ہے شادی کا ہم حل سمجھتے ہیں کہ دوسری شادی کر لیں گے تو مسئلے کا حل، دیکھیں دوسری شادی کر لینا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے، ہمیں مالی رہائش اور منصوبہ بندی ضرور کرنی چاہیے جو ہم نہیں کرتے، یہ سب سے بڑی غلطی ہے۔ ہمیشہ رہائش، آمدنی اور بچوں کی تعلیم کا پہلے بندوبست کریں اگر بیوی طلاق لے رہی ہے، اور اس کے علاوہ جذباتی سپورٹ سسٹم بھی تیار کریں کہ ہمیں جذباتی طور پر ہمیں کون سپورٹ کرے گا، اور خود کو ہمیشہ تعلیم اور ہنرمند رکھے اور اس پر ہمیشہ توجہ دے کہ طلاق کے بعد کے ہمارے مسئلے خراب نہ ہوں۔ ہم دیکھیں یہ ہمارا 10واں پوائنٹ تھا۔ اب یاد رکھیں مستقبل کی منصوبہ بندی نہ کرنا یہ ایک بڑا مسئلہ ہے، ضرور کریں ہمیشہ منصوبہ بندی، بچوں کی رہائش، اپنا مکان، ان چیزوں کو یاد رکھیں، ان پر منصوبہ بندی لازمی کریں۔ اب ہم اضافی اس کے علاوہ جو مشورہ دینا چاہتے ہیں ضروری ہے آپ کے لیے، دیکھیں معافی مانگنا سیکھیں اور معاف کرنا سیکھیں، بچوں کی نفسیات کا خیال رکھیں، ہمیشہ دعا اور نماز کا اہتمام کریں، اس سے ہمارے مسئلے حل ہو سکتے ہیں، اور پروفیشنل کاؤنسلنگ ہمیں کرنی چاہیے۔ یاد رکھیں طلاق آخری چیز کا حل نہیں ہوتا، ہر ممکن کوشش کریں صلح اور صفائی ہو سکے، اگر جیسے سورۃ النساء میں بھی ہے 128 ہماری آیات ہے کہ اختلافات کو صلح کے ذریعے ہمیں حل کرنا چاہیے، صبر کریں اور درگزر سے کام لیں۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، اس کے ساتھ اجازت، کل پھر ملتے ہیں، نائس ڈے، اللہ حافظ۔